الحسين العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يؤتيه اعطاه والجود اذ كل امرئ منتقى سوى وكل مانع مذموم ما خلا الضافع جيشات الاباطيل والدامغ صولات الاضاليل ابي القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتقبين ولعنه الله على اعدائهم اجمعين اما بعد فقد قال الله في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون صلوات جو اپنے انتہائی محدود وقت میں منعقد ہوا کرتی ہے الحمدللہ اس مجلس کے خطاب کی نوکری برابر دستیاب ہے اور آپ کی خدمت میں مسائل کے لیے ایک ربط کی ضرورت ہوا کرتی ہے کیونکہ جو وقت انجمنوں کو ملا ہے وہی وقت میرا بھی ہے اور ظاہر ہے کہ وقت پابند سب کا ہونا لازمی ہے اور میں اسے پسند کرتا ہوں تو قرآن مجید نے مستقبل حیات بشر کے لیے ایک منشور ایک لائے عمل مرتب کیا کہ دیکھو تمہارا ولی اللہ ہے و رسول ہو اور اس کا رسول ہے والذین آمنوا الذین اور لوگوں میں سے وہ لوگ جو ایمان لائے ایمان لانے کے بعد ایک شرط قرآن نے آگے لگائی یقیمون الصلاۃ اور وہ ایسے مومن ہو کہ جو نماز کو قائم رکھتے ہو اور وہ ایسے نمازی ہو ویؤتون الزکاۃ اور وہ زکات بھی ادا کرتے ہو وہم راکعون اور زکات اس حال میں ادا کرتے ہو کہ ان کا سارا جسم حالت رکوع میں ہو اور زکات دی جا رہی ہو یہ قرآن مجید کا اصلی ترجمہ ہے جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے میں بلا تفریق مذہب و ملت یہ بات عرض کر رہا ہوں انما حصر حصر کہتے ہیں احاطے کو گھیرے جہاں جس جملے سے پہلے انما آتا ہے وہ ایک قید ہے ایک احاطہ ہے ایک گھیرا ہے جس سے باہر کوئی گنجائش نہیں ہے اس کے اندر جو کچھ ہے وہ ہے اسی لیے انما ولیکم اللہ آگاہ ہو جاؤ یقیناً بے شک لا رہے بے ہے اللہ تمہارا مولا ہے توجہ کریں گے اس سے باہر نہیں انما جتنوں کا ذکر ہے اس سے باہر نہیں جا سکتا انما اس لیے ہوتا ہے کہ بے شک تمہارا مولا اللہ ہے ورسولہ اور اس کا رسول دیکھیں ایک لفظ بڑی عجیب ہے
کہ بھئی رسول چھوٹے 313 ہے بڑے 5 ہے, تو وہ رسول خود سے مراد یہ کون سا رسول ہے؟ بھئی ہے نا قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ رسول ہے تم, تو اللہ نے چاہے وہ 313 ہو یا وہ 5 میں 4 ہو رسول بنایا ہے مگر اپنے لیے نہیں, ورسولہ اس نے فقط محمد کے لیے قید لگائی ہے کہ یہ میرا رسول ہے. والذینہ آمن الذینہ ایک سلوات بھیجیے محمد والے معصوم نبی جب حکومت مانگے
رحمان یہی دعا کرتا ہوں پروردگار کہ ایسی حکومت مجھے دے دے کہ مجھ سے پہلے کسی کو نہ ملی ہو نہ میرے باپ ٹھیک ہے پہلے جانے دیے بعد ہی سے بعد میں کسی کو نہ دی اتنی بڑی حکومت اور واقعی یہ بات ہے کہ اللہ نے بیرکمک دو کو پوری دنیا میں حاکم بنایا ایک جناب سلیمان مومنین میں اور کافرین میں بخت النصر ہے ساری دنیا کو وہ بھی حاکم تھا ان دونوں سے بڑا کوئی حاکم گزرے نہیں وہ کافر صحیح مگر اپنے حق حکومت کو وہ استعمال کرنا جانتا تھا چھچوری حکومتیں کرنے والے آل محمد کے خلاف ہمیں میں بغاوت بدل کر رہے اب دیکھیے جناب سلیمان کا مسئلہ ہے دعا کرنے پر مدگار حکومت دے حکومت دے تو حکومت کا تصور کیا حالت ہے تو حکومت کا مطلب یہ کہ دربار ہو ایک عالی شان محل ہو کسی عام اسمبلی کہہ لیجیے دار سلطنت کہہ لیجیے اس میں تخت ہو تخت مزین ہو اس پر زردار کرسیاں سجی ہو متعلق پہ چادر پڑی ہو زربخت کی قواعد اس پہ پہنے ہوئے لوگ ہو حاکم حکام سارے بیٹھے ہو حاکم بیچ میں ہو حاشیہ بردار دائیں بائیں سب بیٹھے ہوئے ہو سارے درباری ہاتھ سوا تک کرسیوں پہ نعرے بازی میں مصروف ہو ادھر سے آدیش ہو رہا ہے ادھر بالن ہو رہا ہے ہندی میں یہی تو ہے ہم یہی تصور جانتے ہیں لشکر ہو سواریاں ہو گھوڑے ہو اب جناب سلیمان مانگ رہے حکومت ہے دیوبار مددگار حکومت ہے تاریخوں نے بڑا عجیب جفرہ لکھا ہے پھر مجھے واقعی کبھی کبھی دکھ ہوتا پڑ گئے کہ بڑی مدت تک جناب سلیمان یہ دعا کرتے رہے اور بڑی مدت کے بعد اللہ نے یہ تمنا پوری کی لو جاؤ ہم نے تمہیں حکومت دی ہم نے تمہیں حاکم بنایا جناب سلیمان اب قرآن مجید کے حاشیے پر اور ترجمے میں آپ دیکھ لیجیے گا کہ جناب سلیمان کی حکومت کتنی بڑی تھی آپ سوچ رہی تھے قسم خدا کی تائر جو تھے اس طرح سایہ کیے تھے کہ سورج کی کرن نیچے نہیں گرتی تھی آپ سوچ لیجیے زمین اور آسمان تک کی حکومت تھی جناب سلیمان بہدہد کا بیچ سے غائب ہونا کسی مقصد خاص کے لیے ابھی جو سورج کی کرن جناب سلیمان پر پڑی ابھی ابھی تک گئے کیا ہوا بھائی یہ کرن آئی کیسے ان کا حضور نہیں ہے تو آپ نے فرمایا کہ لا آرا الحضور میں حضور کو نہیں دیکھ پا رہا یعنی وہ موجود نہیں غائب ہے اور جناب سلیمان نے بڑے فیض و غضب میں فیصلہ اپنا ڈالا آنے دو اسے شدید عذاب دوں گا لو آسمان نے کہا اسے ذبح کر دوں گا اور شدت سے جو قرآن کے لفظ میری نہیں معصوم ذرا سا ایک تاری اپنی غرض سے نہیں معصوم کی غرض سے اگر کسی سفر پہ ہے اور معصوم اتنا باخبر نہ ہو تو اسے عذاب شدید میں مبتلا کرنے کا فیصلہ لیتا ہے تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ معصوم ہی نہیں زمین آسمان کا فرق ہے وہ ہے جو مقصد سے بے خبر ہو کر اپنے تابع کو سزا سنائے وہ اور ہے کہ جو سامنے کی جسارت و گساخی کر بھی رہا ہو سینے کے اوپر جو ماں سے کے بتا رہے ہم اور ہیں ایک سلام نہیں ہے نا محمد والے محمد ذرا بلند ترین سلام بھیجی نہ اونٹوں کی نہ گھوڑوں کی اس قدر طویل و عریض اور بد الرحم امتیاز یہ اللہ نے وہ بھی ہوا بھی اختیار دے دی چادر پر بیٹھے چل بھائی حاکم بنایا تو مطلب یہ کہ نگرانی چاروں طرف ہونا چاہیے نا بڑی مدت کے بعد مانگی تو حکومت کا پھیلاؤ اس قدر طولانی تھا کہ وہ سمیٹے سمیٹا نہیں جا رہا آپ کا سکون کریں اور جب مانگی تھی حکومت انہوں نے تو اللہ نے دی کیا تو ہم تو یہی سمجھ رہے ہیں کہ آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر
کہ معصوم نے دعا کی عرض نہیں ہوگی، لہذا تخت وہاں سے آ رہا ہو، لشکر وہاں سے آ رہا ہوگا، اسلحے کے کارخانے ادھر سے آ رہے ہوں گے، تلواریں ادھر سے آ رہی ہوں گی، تیروں کمان ادھر سے آ رہے ہوں گے، سب کچھ ادھر سے آ رہا ہوگا، مگر وہاں کچھ بھی اللہ نے بھیجا گیا ایک انگوٹھی ایک انگوٹھی نہیں تھی۔ اگر سلیمان سے پہلے بھائی کون بے وقوف آدمی ہے اس بات کو تسلیم کر لینا، ایک انگوٹھی میں اتنا بڑا نظام حکومت کا حاصل سکتا ہے، توجہ ہے میں کچھ کہنے جا رہا ہوں، ایک انگوٹھی قرآن نہ کہا میں نہیں کیا، انگوٹھی آئی سلیمان سے کہا جو پہنی انہوں نے پہنا، جنات انسان طیور وحوش سب خدمت کے لیے تیار، پہنتے ہی اس کا اثر ظاہر ہو گیا، جس کا مطلب کہ انگوٹھی میں اتنی بڑی حکومت چھپ گئی، آج تک کسی مسلمان کو اعتراض نہیں ہے کہ ایک انگوٹھی میں اتنی بڑی حکومت اللہ چھپا کیسے سکتا ہے، پر محمد کا بیٹا کیسے پردے میں ہے یہ سمجھ نہیں آتا مسلمان، تو جو اللہ نے دے دی تھی کیا اس کے خزانے میں جمع کر لیا؟ نہیں، اسے کہیں اور بھیجا جانا تھا، اب سلیمان جہاں پہلے تھے حاکم ہونے سے وہی پہنچ گئے، انگوٹھی تو گئی، اس قدر تاریخوں نے توڑ مروڑ کے خود شادی کر کر کے اس واقعے کو متھم کرنے کی کوشش کی، نتیجہ کیا ہوا؟ ہو گئی، اور ملک اسے لے کے سیدھے مدینے پہنچا، نام تاریخ نے عمل نہیں دیا تو اللہ نے بھی چھپا کے رکھا، اب وہ کیا ہے، ملک پہنچا مدینے میں، اس نے ایک بندے کو دیکھا جہاں اللہ نے بھیجا تھا، وہ لے گیا، اے اللہ کے بندے اسے آپ دے دیں انگوش فرما لیجیے، اسے پہن لیجیے، اب انہوں نے پہن لیا، اب جو پہنا تو اس کا اثر سامنے آیا، وہ انسان، وہ طائر، وہ پرندے، وہ ویسی درندے سارے جمع ہوئے، وہ کہہ رہے ہمیں خدمت کا موقع ملنا چاہیے، وہ کہہ رہے ہمیں خدمت کا موقع ملنا چاہیے، وہ کہہ رہے ہمیں خدمت کا موقع دو، وہ کہہ رہے ہمیں خدمت کا موقع دو، اللہ کا اتنا بڑا مہربان بندہ تھا، اس نے کہا تم یہاں کھڑے رہو، تم یہاں کھڑے ہو جاؤ، تم یہاں کھڑے ہو جاؤ، تم یہاں کھڑے ہو جاؤ، بارگاہ سلیمان کا بگڑا ہوا انسان جیسے اس نے وہاں رسالت کی تھی، اے اللہ کے نبی ہمیں حکم دے ہم تیری مشکل حل کرے، اس کی عادت شراب کی پہنچا وہی، اس نے وہی جملہ کہا ہمیں بھی موقع دے تاکہ ہم تیری مشکل کو چھائی کرے، خدا کی قسم تاریخ کہتی ہے دیور کو بل آگے بنانے کے بعد کیا کہا، ماتے میں دوریا بدل دو گئی، کہا اوپ پر بخت انسان تجھے پتا نہیں ہے، میں خود دنیا کی مشکلیں حل کر کے مشکل کو چھا بنا، کسی دروازے پر میری حاجت پوری نہیں کی گئی،
آج تیرے دروازے پر کھڑا ہوں، خاص کر تیرے نبی کی مسجد کے دروازے پر کھڑا ہوں. اگر آج میری حاجت پوری نہ ہوئی تو آج سے تو خیر الرازقین نہیں. قرآن کہہ رہا تھوڑی جمعہ کافی میں آج ہی بڑھ گیا ہے نا، آج سے تو خیر الرازقین نہیں، آج سے تو رازق نہیں اور محمد سخی نہیں، سائل نہیں. یہ دو باتیں کہی ہے مدد نبی نے بھائی کے دروازے پر کہ آج سے تو رازق نہیں اگر تیری حاجت نہ پوری ہوئی، اور محمد سخی نہیں کہ محمد رہنے کی فجا سنتے تو نہ تو نہ وہ. اب اس بیچ میں کوئی ایک بندے کی ضرورت ہے جو اس کی حاجت پوری کر کے خدا ہی بچا لے، محمد کی نبوت بچا دے. ہدایت کے لیے ایک قدم نکلے
یعنی آپ نے جو مارا جواب کیا دیا اس نے پوچھ چھوڑ کیا تھا جسے پہلے روپے نکال دیا گیا اس کا نام ابو طالب ہے
آباد یا ام کلثوم، خودی ایک کلثوم سجاد کو پکڑ لو، کب بھی ہوا مجھے بھوک کیوں لگی، میرا بابا اکیلا رہ گیا، میرا بابا مختل دکھ رہا ہے، مدد کے لیے پکار رہا ان کو بھاجی میں مدد کی، بیٹا امام وقت کا یہ حکم ہے تو تم خیمے میں بیٹھو، واپس بلائے، بس تین جملے میرے پاس مسائل کے، واپس بلایا، فرمایا بیٹا سجاد خیمے میں چلے جاؤ، مقتل لکھتا ہے جو سجاد خیمے میں گئے، خیمے سے باہر نہیں نکلے، شام غریبہ میں جب خیمے چلے تو سجاد خیمے سے باہر آئے، دوسرا خیمہ جہاں سے آواز آئی تھی وہ خیمہ روایت تھا، نیم جان بچہ انڈائی نادوا ضعیف لاغر کمبو، جو تین دن میں ہوگا بھی ہے کیا سمجھے، اللہ اکبر، مرن جانے امام کی کار میں کہاں سے طاقت آ گئی، بچے نے اپنے کو جھولے سے گرا دیا، قبل کہاں سے امام نے لے کر خیمے سے آواز آ رہی ہے، دوڑے ہوئے آئے زینب ماجرا کیا، بھیا آپ کی آواز استغاثہ نے بے شیر کو مسترب کر دیا، بچے نے اپنے کو جھولے سے گرا دیا، ساری رداد آپ کے سامنے، آپ برابر مجھے اس تاریخ میں سنتے ہیں، بے شیری کے مسائل میں عرض کرتا ہوں، آپ سن جناب مختار جب 65 ہجری میں اقتدار پائے تو جتنے مجرمین تھے سب کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے باہر ملا، ہرملا کو بلایا، ایک جنگ میں غفیر ہے ہرملا، تو بتا تمہیں کربلا میں کون کون سے ظلم آئے، اس نے کہا امیر یہ نہ پوچھ مجھے قتل کر دے مگر میرا جرم اس سے نہ پوچھ، کہا میں مدینے سے چلا تھا شام سے چلا تھا، میرے ترکش میں 6 تیر تھے سب زہر میں بجھے ہوئے تھے، اے امیر ایک ماہ سے زیادہ زہر میں بجھے ہوئے تیر تھے میرے پاس، مجھے عمر صاحب کے ساتھ شامل ہونے کا حکم یزید کی طرف سے آیا جلدی جا، تو میں 600 کماداروں کو اپنے ساتھ لے کے کربلا آیا، بس اس نے کہا میرے 3 تیر رائے گا گئے اور 3 تیروں نے وہ کمال دکھایا کہ زمین و آسمان لرز اٹھے، اللہ پہلے تیر کا واقعہ بیان کرتا ہے، کیا بیان کر اس نے بیان کیا، کہا مگر امیر ایک بات بہت سن لی، یہ میرے 3 تیر جو بچے تھے نا ان میں ایک تیر سب سے بھیانک تھا، ایک تو 3 شعبے کا تھا وہ اور کافی وزنی تیر تھا، کا پہلا تیر میں نے اس وقت چلایا جب حسین اپنی بہن زینب سے آخری دفعہ رخصت ہو رہے تھے، بھائی بہن گلے مل کے رو رہے تھے، بہن بھائی کو رخصت کر رہی تھی کہ میں نے حسین کو جب دیکھا کہ گھوڑے پر سوار ہونا چاہتے میں نے پہلا تیر چلایا، حسین کو وہ تیر جب لگا تو حسین بے ساختہ تھی کہ ابا تیر میں نے اس وقت چلایا، کہا دوسرے تیر کا حال سنو، کہ جب غازی پشکیزہ بھر چکا پانی خیمے کی طرف جانے لگا، میں نے کہا عمر صاحب کہتا ہے مجھ سے عمر صاحب نے کہا کہ ہرملا یہ پانی حسین کے خیمے میں نہ جانے پائے،
میں کیا کروں، جب جب تیر کمادار چلاتے تھے مشکیزے باباس چھپ جاتے تھے اور ہر تیر عباس کے جسم میں لگتا تھا، ہر زخم برداشت کرتے تھے۔ کہ میں نے عباس کے گھوڑے کا بہت طواف کیا کہ کوئی جگہ مل جائے جہاں میں تیر لگا سکوں، مگر اس عباس کے پہلو سے تھوڑی سی جگہ خالی تھی اور یہ کم عمر میں جو پیدا ہوئی جب جامع ختم ہونے سے پہلے کے مندر ہے اللہ کا۔ لیکن جب شامع ختم ہو گئے تو اب تو مجھے یقین ہو گیا کہ عباس مجھ پہ حملہ ہوا نہیں ہوگا، لیکن جب جب میں نشان لیتا عباس مشکیزے میں جھک جاتے تاکہ مشکیزے کو گرنے کے پہلو سے ذرا سا مشکیزہ دکھا۔ میں نے جب تیر چلایا تو مشکیزے میں جا کے تیر لگا، مشکیزے کے پار ہو کے عباس کے پہلو میں جھک گیا۔ اللہ سوکھی ہوئی